بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، والحمد لله الذي لم يتخذ صاحبة ولا ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل وكبره تكبيرا. الصلاة والسلام والتحية والإكرام على سيد بريته وأفضل خليقته محبوب رب المشرقين والمغربين جد الحسن والحسين مولانا ومولى الثقلين نبي القاسم المصطفى محمد. وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين المنتجبين المطهرين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا. لا سيما بقية الله في الأرضين وحجته على الخلائق أجمعين، واللعنة الدائمة الأبدية على أعدائهم أعداء الله أجمعين من يوم ظلمهم إلى لقاء يوم الدين. أما بعد، فقد قال مولانا العلي السجاد عليه الصلاة والسلام: خف الله لقدرته عليك، واستحي منه لقربه منك. درود على محمد وعلى محمد. قبل اس کے آپ کی خدمت میں رائے پیش کروں، گزارش ہے رائے امام حسین علیہ الصلوۃ والسلام میں اس سفر عشق میں جو بھی درج شہادت میں فائز ہوئے اور ظالمانہ حملے میں شکار ہوئے، ان کی تربیت ارواح کے لیے اور تمام اہل بیت کے چاہنے والے دنیا میں جہاں بھی ہیں اور ظلم کا شکار ہوئے اور شہادت کا درجہ پایا ہوئے، ان کی روح کے لیے ایک مرتبہ سورہ الحمد اور تین مرتبہ سورہ اخلاص پڑھ کے ساتھ فرمائے. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله الرحمن الرحيم مالك يوم الدين اياك نعبد واياك بارگاہ خدا میں دعا ہے، خدایا بحق محمد وآل محمد جتنے بھی زوار امام حسین علیہ الصلاۃ والسلام، سیدہ زینب سلام اللہ علیہا کے جتنے بھی زوار ہیں، وہ اپنے مامن و مقصد تک امن و امان کے ساتھ پہنچے، سفر معنویت کا ہو، اور انشاءاللہ آئندہ بھی جب بھی زیارت کے نتباد کی ہو تو امن و امان کے ساتھ ہو، دشمنوں کی آنکھیں کور ہوں، اندھی ہوں، ان کا شر ناکام ہو، مجھے بشریت کے ظہور میں تعجیل ہو، ہمیں امام کی خدمت کا موقع ملے. درود پر محمد وآل محمد. حضرت محترم امام سجاد علیہ الصلوۃ والسلام کی جو حدیث میں نے آپ کی خدمت میں پیش کی، تبرکن ایک دو جملے میں اس کی وضاحت کر دوں، اس کے بعد میں ہمارا موضوع ہے کہ امام سجاد علیہ الصلوۃ والسلام اور ترویج اعضا. مولا فرماتے ہیں کہ خف اللہ لقدرتہ علیک، دو سبب ہیں جس کے سبب
جس کی وجہ سے تم جس کی بنا پر اللہ کی معصیت اور نافرمانی سے ڈرو اور خود کو بچاؤ. ایک تو یہ لقدرت ہی علیک کہ تم جس قدر بھی تمہاری طاقت زیادہ ہو تم کبھی ہو اپنے آپ کو طاقتور سمجھو لیکن اللہ کے سامنے تم کمزور. لقدرت ہی علیک اللہ اپنی نافرمانی اور معصیت کے سبب تم سے انتقام لینے پر قادر ہے. یعنی اللہ کی نافرمانی کا سب سے بڑا نمونہ جو ہو سکتا ہے دنیا میں سب سے بڑا نمونہ وہ فرعون کا تھا. بہت ساری مثالیں ہیں نافرمانی کی, فرعون و نمرود کے جنہوں نے خدائی کا دعویٰ کیا. علا فی الارض وجعل اہلھا شیعا زمین پہ علو کیا, کبریائی کا دعویٰ کیا, لوگوں میں علیہ السلام لوگوں میں فتنہ ایجاد کیا, گروہ گروہ میں بانٹا لوگوں کو, مردوں کو شہید کیا, مردوں کو قتل کیا, بچوں کو قتل کیا, عورتوں کو اور ماؤں کو زندہ رکھا. لیکن سب سے بدترین اور حقیر ترین موت, یعنی جس کو انسان اپنے ہاتھوں سے ایسے ہی ہوا میں اڑا دیتا ہے جس کے چھینٹوں کو اور اس کی اہمیت کا اندازہ نہیں رکھتا, پانی کے قطرات, لیکن اسی پانی نے اس کو غرق کر دیا. اللہ کی ایک سنت ہے امحال اور استدراج کی, یعنی اللہ مہلت دیتا ہے اور استدراج یعنی جس حد تک بھی انسان جا سکتا ہے. جناب زینب کو وہ جملہ آپ سب نے سنا ہوگا, ابن زیاد کی یزید کے دربار میں کہا, وہ آیت قرآن مجید کی پڑھی کہ لا يحسبن الذين كفروا انما نملي لهم, کافروں کو یہ گمان نہ ہو کہ ہم انہیں چھوٹ دے رہے ہیں مہلت دے رہے ہیں, انما نملي لهم ليزدادوا اثما وعدوانا. دیکھیے اگر آپ کسی شخص کو اس کی انتہا تک چاہے خوبی ہو یا بدی ہو اس کی انتہا تک اگر پہنچانا ہے تو اس کا قاعدہ یہ ہے کہ اس کے اندر کا جتنا خمار ہے وہ نکل جائے, کہ اس کے پاس عذر اور ایکسکیوز باقی نہ رہے. اللہ کا بھی یہی قانون ہے, اللہ انتہا تک چھوٹ دیتا ہے تاکہ جتنا زور یہ اپنا یعنی کبھی بشریت اور انسانیت کے پاس یہ سوال باقی نہ رہ جائے کہ انسان کے پاس قدرت کا یہ نمونہ باقی تھا, اگر یہ ہوتا تو خدا کو شکست مل جاتی. طاقت کا قوت کا یہ مظاہرہ باقی تھا, اگر یہ موقع مل جاتا تو پھر خدائی شکست کھا جاتی. اس لیے اللہ آخری حد تک جو ہے جس انتہا تک تم جا سکتے ہو تاکہ اگر منکر خدا بھی ہو تو کم از کم تمہارے اندر کا وہ خمار جو ہے وہ نکل جائے, تم خود کو تم کو ریئلائز ہو جائے احساس ہو جائے کہ ہماری طاقت و قوت میں جو آخری حد تھی میں نے اس کو اپنے لیے استعمال کر لیا. آج بھی اکثر ایسا ہوتا ہے, ہم لوگ ظلم و ستم دیکھ کے ہر جگہ ایسا ہوتا ہے, لوگ یہ شکوا کہتے ہیں سوچتے ہیں, اپنے ذہن میں ایک سوال آتا ہے کیوں اب اللہ انتقام نہیں لیتا ہے, کیوں عذاب نہیں آ جاتا. تو زمانے کے اعتبار سے تباہی بھی ہوتی ہے, جتنی تیز رفتار گاڑی ہوگی اس کا حادثہ بھی اتنا ہی خطرناک ہوتا ہے, جتنی کند گاڑی ہوگی اس کا حادثہ بھی ویسے ہی ہوتا ہے اس کے اعتبار سے. آج زمانہ بہت تیز رفتار سے تیزی کے ساتھ آگے بڑھا, آج کے حادثات بھی بہت خطرناک ہوتے ہیں, لیکن آج کی تیزی کے زمانے میں بھی خدا یہ چاہتا ہے کہ تم جس انتہا تک پہنچنا چاہتے ہو تم مریخ پہ جا کے اپنے علم گاڑ دو وہاں جا کے تاکہ تمہارے اندر کا خمار نکل جائے, آخری میں پھر بھائی آئے جو ہے تکرار خدا کرے گا قرآن میں اور اس کے ذریعے خطاب کرے گا کہ یا معاشر الجن والانس ان استطعتم ان تنفذوا من اقطار السماوات والارض فانفذوا, اے انسانوں اے جنوں تم زمین اور آسمان کے دائرے سے نکلنا چاہتے ہو تو نکل جاؤ, جہاں جانا ہے تمہیں جاؤ, فانفذوا, تمہیں اللہ نے اختیار دیا. ولا تنفذون الا بسلطان, لیکن یاد رکھو تم جس انتہا تک جاؤ گے وہاں میرے دائرے سے خارج نہیں ہو پاؤ گے.
یعنی اللہ یہ مہلت دیتا ہے, استدراج کہتے ہیں, امحال کہتے ہیں اس کو, تاکہ انسان کے اندر کا خمار نکل جائے. لیکن اگر انسان کو یہ احساس ہو جائے کہ وہ کمزور ہے اور جس کی وہ نافرمانی کر رہا ہے وہ اس سے طاقتور ہے, کبھی بھی اس سے انتقام لے سکتا ہے, یہی احساس اگر انسان کو ہو جائے تو یہ ایک بہت بڑا احساس ہے کہ جو انسان کو گناہ سے روک سکتا ہے. سید سجاد فرماتے ہیں علیہ الصلوۃ والسلام, کیونکہ برائی سے روکنے کا, کسی نازیبا کام سے روکنے کا ایک حربہ اور ایک راستہ تو خوف ہے, ایک ذریعہ خوف ہے, انسان ڈرا کے کسی غلط کام سے کسی کو روک سکتا. خف اللہ لقدرت ہی آنے, اللہ سے تم ڈرو کہ اللہ تم پہ قادر ہے. وستحی منہ, ایک تو ڈر کی وجہ سے تم گناہ نہ کرو اس کا, وستحی منہ لقرب ہی منہ. دوسری چیز ہوتی ہے حیا, اگر انسان کسی سے انس اور محبت اور لگاؤ رکھتا ہے اور اس کے قرب کا اس کو احساس ہو جائے, اگر آپ کسی کا احترام کرتے ہیں اور آپ کو یہ احساس ہو جائے, یا کوئی بچہ اگر کسی کا احترام کرتا ہے اس کو احساس ہو جائے کہ جس کا وہ احترام کرتا ہے وہ اس سے قریب ہے, تو ولو وہ جتنا بھی دریدہ ہو لیکن اس محترم شخص کے احترام میں ایسے کسی کام کو انجام دینے سے وہ اپنے آپ کو روکے گا کہ جو اس شخص کے سامنے اس کی ذلت کا سبب بنے. یہ انسان کا نیچر ہے. امام کہتے ہیں کہ وستحی منہ, اللہ سے حیا کرو, لقرب ہی منہ, کیونکہ وہ تم سے قریب ہے, اس کا قرب جی ہے وہ تمہیں نزدیک سے دیکھ رہا ہے. امام سجاد علیہ الصلوۃ والسلام یہ دو احساس انسان کے اندر بیدار کرنا چاہتے ہیں. یہ سب سے بڑا احساس ہے کہ جو انسان کو زندگی میں ترقی کی طرف بھی لے جاتا ہے اور گناہوں سے بھی بچاتا ہے. ایک درود پڑھ محمد والے, امام سجاد علیہ الصلوۃ والسلام کی زندگی کی طرف ہم جائزہ لیں. درال اربعین کے بعد کے ایام جو ہیں مدینے میں واپسی کے بعد, اب گرچہ امام نے اپنا کام جو ہے وہ کربلا کے بعد سے شروع کیا تھا, لیکن تحریک کے دوسرے رخ کا جو آغاز ہوا امام سجاد علیہ الصلوۃ والسلام کے, وہ رہائی کے بعد سے ہوا. سب سے بڑی ذمہ داری تھی وہ پیغام امام حسین پہنچانا. دراصل کبھی کبھی ایسا ہوتا ہم لوگوں کے ذہن میں آتا ہے کہ عزاداری ایک چیز ہے, دین ایک چیز ہے, پیغام امام حسین علیہ السلام ایک تیسری چیز ہے. لیکن جب ہم سید سجاد کی سیرت میں دیکھتے ہیں تو ہمیں صرف ایک چیز نظر آتی ہے, نہ ہمیں دین الگ سے نظر آتا ہے, نہ ہمیں الگ سے صرف عزاداری نظر آتی ہے, نہ ہی الگ سے صرف پیغام امام حسین نظر آتا ہے, بلکہ صرف ایک سیرت نظر آتی ہے کہ جس کو جس زاویے سے دیکھے وہ نظر آئے گا. دین کے زاویے سے دیکھیں تو ترویج دین ہے, عزا کے زاویے سے دیکھیں تو ترویج عزا ہے, اور نشر پیغام امام حسین کے اعتبار سے دیکھیں تو ترویج نشر پیغام امام حسین. یعنی ایک ہی چیز ہے کہ جس کے مختلف ڈائمینشنز ہیں, مختلف جہات ہیں, مختلف رخ ہیں. یعنی ایسا نہیں تھا کہ آپ کے 24 گھنٹے آپ کی سیرت کے مثال کے طور پہ, آپ 35 سال کربلا کے بعد یا 34 سال کربلا کے بعد کے آپ کے الگ الگ حصوں میں بٹے ہوئے تھے. نہیں, آپ کی ایک زندگی تھی جس میں آپ نے ترویج دین کی, ترویج دین کو انجام دیا, اور وہی ترویج دین ترویج عزا کا سبب بنا, وہی ترویج دین ترویج پیغام کربلا کا سبب بنا, اور وہی ترویج دین دین کی بقا کا سبب بنا. یہ امام سجاد علیہ الصلوۃ والسلام کی سیرت کو اگر ہم مطالعہ کریں. اچھا, یہ دوسری بات جو قابل غور ہے وہ یہ کہ ہر امام جو اپنے زمانے کے اعتبار سے جس موقف کو اختیار کرتا ہے تو وہ موقف امام کا ایسا نہیں ہے کہ صرف جو ہے وہ بعد کے زمانے کے لیے پیغام کو دوسری نسل تک پہنچانا ہے, نہیں, بلکہ اس زمانے کی بھی ضرورت ہوا کرتی ہے, اس زمانے کا بھی اختیار ہوتا ہے, اس زمانے کی ضرورت کے پیش نظر امام اس موقع کو انتخاب کرتا ہے. مثال دیتے ہیں آپ کو, بہرحال کربلا تو سب سے نمایاں مثال ہے, امام حسن علیہ السلام کی سیرت سب سے نمایاں مثال ہے,
امام علی کی مثل سب سے, لیکن چھٹے امام کا زمانہ. اکثر ہمارے ذہن میں کیا تصور آتا ہے کہ چھٹے امام نے جو دانشگاہ اور یونیورسٹی اور تعلیم مکتب جو قائم کیا وہ یہ تھا کہ بعد کے زمانے میں احادیث کا مجموعہ پہنچ جائے, کلام رسول اور دین کے معارف پہنچ جائے. بعد کے زمانے میں کا تو ایک ہدف تھا ہی کہ بعد کے زمانے تک اس دین کو پہنچانا ہے, لیکن اس زمانے کی بھی ضرورت تھی. اس زمانے میں بھی فقدان قول رسول تھا, اس زمانے میں بھی لوگ قول رسول سے لابلد تھے, کیونکہ 100 سال وقفہ معمولی, 92 سال 90 سال کا وقفہ کوئی معمولی وقفہ نہیں ہوتا, جس میں باقاعدہ حدیثیں بند ہو گئیں, کوئی بول نہیں رہا سوائے اہل بیت علیہ الصلوۃ والسلام کے سلسلے کے روات کا سلسلہ ختم ہو چکا. اب جب حدیث کے بیان کرنے کا سلسلہ آغاز ہوا تو بہت سے جھوٹوں کو موقع مل گیا, بہت سے مکاروں کو, فریب کاروں کو, دین فروشوں کو موقع مل گیا, انہوں نے اسی بہانے لاکھوں کی تعداد میں حدیثیں گڑھنا شروع کر دی. تو چھٹے امام علیہ الصلوۃ والسلام نے جو موقف, یا پانچویں امام نے جو موقف اختیار کیا, وہ اس زمانے کی بھی ضرورت تھی. یہ میں نے مقدم. اب جو اصل بات چوتھے امام کے زمانے سے بیان کرنی, اب چوتھے امام کا زمانہ دیکھیں. چوتھے امام کا زمانہ کیا, کربلا کے بعد مدینے پہنچے, 3 سال کے بعد فاجعہ حرا, خانہ کعبہ کو مسمار کرنا, اس پہ حملہ کرنا, مسجد نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم میں گھوڑے دوڑا دینا, یہ حادثہ. اس کے بعد جتنی جسارتیں, جتنی دریدگی ہو سکتی ہے, جو بھی وحشیانہ عمل ہو سکتا ہے, مسجد مدینہ میں انجام دینا اور مسلمانوں کے ساتھ. ایسے حالات میں خود کربلا خوف کا سبب بن گیا تھا. واقعی کربلا جو ہے لوگوں کے دلوں میں خوف و ہراس کا سبب بنا تھا, لوگ اور ڈر گئے تھے, یعنی جن کے پاس ایمان کمزور تھا تو لوگوں کی زبان بند ہو گئی تھی. اس کے بعد یہ دشمن کا حربہ ہے کہ آواز کو کم از کم جہاں تک ممکن ہو اس کو دبا دو. دبانے کا طریقہ پیسہ ہے اور خوف کا تاریخ کرنا. خود جناب مسلم, جب آپ نے سنا بھی, خود میں نے بھی عرض کیا تھا, جناب مسلم جب کوفے میں آئے, جناب حاجی بن عروہ کو شہید کیا, صرف اس لیے شہید کیا کہ سب سے بڑا قبیلہ جو تھا جناب حاجی کا تھا, وہ لوگ ڈر جائیں, ان کے اندر خوف آ جائے, جو کہ باقاعدہ جنہوں نے دار الامارہ کو گورنر اس کو گھیر بھی لیا تھا کہ نکالو نہیں تو ہم حملہ کر دیں گے. ان کو شہید کیا, شہید کرنے کے بعد لوگوں میں خوف طاری کیا, تو خوف اتنا زیادہ طاری ہو چکا تھا کہ لوگوں میں ابھی بولنے کی جرات نہیں آئی تھی, ابھی زبان. اچھا, خوف کے ساتھ ساتھ بے دینی. کبھی انسان اگر دیندار ہو تو دین اس کو خوف سے نجات دے دیتا ہے, لیکن اگر بے دینی کے ساتھ اگر خوف آ جائے تو پھر انسان کبھی بھی حق کی حمایت میں زبان نہیں کھول سکتا. یہ سب سے بڑی مشکل ہے. بہرحال نمایاں سی چیز, ہر جس زمانے میں بھی اگر دین ہو تو خوف کا علاج ہو سکتا ہے. مثال کے طور پر قرآن آیت ہے نا کہ مثلا اگر تمہیں رنج و علم ہوتا ہے, علیکم السلام, تو ٹھیک ہے, کافروں کو بھی رنج و علم ہوتا ہے, لیکن تم میں اور کافروں میں فرق یہ ہے کہ وہ ترجون ابھی اپنا ہی مانا یرجون, تمہیں بھی درد ہوتا ہے, زخم تمہیں بھی لگتا ہے, زخم کافروں کو بھی لگتا ہے, میدان میں تمہارے بھی شہید آتے ہیں, میدان میں ان کے بھی جو ہے واصل جہنم ہوتے ہیں, تم کو بھی تکلیف ہوتی ہے, انہیں بھی تکلیف ہوتی ہے, جب سے وہ بھی پریشان ہوتے ہیں تم بھی پریشان ہوتے ہیں, تو ہوتے ہو, لیکن تم میں اور ان میں ایک بنیادی فرق یہ ہوتا ہے کہ ترجمہ من اللہ, تمہیں اللہ سے امید ہوتی ہے, وہ ان کے پاس کوئی امید نہیں. تو یہ بہت بڑی چیز ہے. اگر انسان کے پاس دین ہو تو انسان خوف کو دور کر سکتا ہے, لیکن اگر دین نہ ہو اور اس کے بعد خوف آ جائے تو پھر انسان کے اندر ہمت نہیں ہوتی باطل کے خلاف, ظلم کے خلاف آواز. امام سجاد علیہ الصلوۃ والسلام کے زمانے میں ایک سب سے بڑی مصیبت یہ تھی, کیونکہ جو واقعی معنوں میں دیندار تھے, یعنی ریالٹی ہے, غور کرنے کا موضوع ہے, دیندار تھے, دین کے فداکار تھے, جانسار تھے, اور جن میں اس وقت جسمانی اعتبار سے بھی اتنی طاقت و قوت تھی کہ وہ میدان میں اتر جاتے, صرف گنے چنے کربلا کے بعد بچے تھے, وہ الا 72 شہید ہو گئے, اس کے بعد ایسے جانسار مددگار اور ناصر ختم ہو گئے. ایسے نہیں, آپ نے سنا بھی ہے قصہ, ہمیشہ اکثر خطبہ علماء سے سنتے آئے ہیں کہ امام سجاد مدینے آئے اور لوگوں نے پرسہ دیا کہ اتنا ہجوم تھا, لوگ آئے, پورا مدینہ باہر آ گیا اہل بیت کو پرسہ دینے کے لیے, لیکن پھر بھی امام سجاد نے مرثیہ پڑھا, فما بمکہ والمدینۃ عشرون یحبون, مکہ اور مدینے میں 20 لوگ بھی ایسے بھی تھے جو ہم سے محبت کرتے,
پہلے اکثر آپ سنتے ہیں یہ بات, تو اس کا مطلب کیا ہے؟ یعنی دیکھیے غم کی داستان ایسی ہوتی ہے کہ جس کے پاس بھی ضمیر کا چند فیصد حصہ بھی اس کے اندر ہوگا, اس کا قلب تھوڑا بہت بھی اس میں اگر حیات انسانیت کی باقی ہوگی, دین والی حیات کی بات نہیں, کم از کم انسان اگر ہوگا, تو داستان غم روداد غم سن کے اس کو رونا ہے, اس کی آنکھوں سے آنسو نکلے گا. جانور متاثر ہو جاتا ہے تو انسان کیا ہے؟ تو الحمدللہ اہل بیت کی داستان ایسی تھی, اہل بیت کی روداد ایسی تھی, واقع کربلا ایسا تھا, جو نہ روئے وہ اپنے قلب کے اوپر, یعنی دیندار نہ بھی ہو وہ اگر اس حادثے واقعے کو سن کے نہ روئے تو وہ کم از کم اپنے دل کے اوپر, اپنی انسانیت کے اوپر, دین کے اوپر نہیں, کہ کم از کم اس کے اندر انسانیت باقی ہے کہ نہیں. رسول خدا نے کیا کہا تھا کہ حسین کا جو ہے غم جو ہے وہ حرارت بن کر لوگوں کے دلوں میں رہے گا. اس لیے آپ دیکھیے اہل بیت کی بارگاہ میں جانے والے ضروری ہے کہ صرف دیندار اور مومن جائیں, وہاں جو بھی جائے قید نہیں لگائے. اور من کا تذکرہ کیا ہے غم امام حسین علیہ السلام, من میں سب شامل ہے, مومن بھی شامل ہے, شب زندہ دار بھی شامل ہے, پابند ارکان دین بھی شامل ہے, ایک وہ انسان بھی شامل ہے کہ جس کے پاس اتنی دین کی پابندی نہیں. من جو بھی اس حادثے کو سنے گا اس کے اندر وہ انفعال اور تبدیلی آئے گی. درود پر محمد و آل محمد پر. تو بہرحال یہ تو اثر تھا, داستان ہی ایسی تھی عزیزوں, ایسا واقعہ تھا کہ جس پہ سب منقلب ہوں. دشمن رو رہا تھا کھڑے ہو کے, کربلا میں آپ نے سنا واقعہ, شہید کرنے والے دشمن جو باقاعدہ حملے کے لیے تیار ہیں. بعض مقاتل میں بعض علماء نے بیان بھی کیا اور لکھا بھی کہ حتیٰ وہ لوگ جو حملے کے لیے تیار تھے امام حسین کے پاس, امام حسین کے سامنے, وہ لوگ جو فرنٹ میں تھے, وہ لوگ جو پیچھے تھے, وہ کھڑے ہو کے رو رہے تھے, سامنے والے فرنٹ والے حملہ کر رہے تھے پہلے سب والے, اور وہ پیچھے جو کھڑے تھے وہ رو رہے تھے کہ خدایا حسین کی حفاظت کر, جبکہ وہ سپاہی یزید میں تھے. یعنی ظلم ایسا تھا کہ خود دشمن موجود ہے اور وہ متاثر ہو رہا ہے. آپ نے غور کیا عزیز؟ لیکن بہرحال یہ تو تھا مدینہ میں. امام سجاد اسی حقیقت کی طرف اشارہ کرنا چاہ رہے ہیں کہ یقیناً ہمارا غم ایسا ہے کہ ہر ایک منقلب ہوگا اس میں, لیکن اس انقلاب کے بعد یہاں ختم نہیں ہو جاتا, ختم نہیں ہونی چاہیے بات, یہاں سے تو سفر کا آغاز ہوتا ہے. اگر سفر یہاں گریہ پہ ختم ہو گیا تو ہم تک نہیں پہنچ پائے گا. گریہ سفر کے آغاز کا نام ہے, انتہا کا نام ہے. امام حسین امام سجاد علیہ السلام تو مدینہ میں اتنے لوگ آئے, لیکن آپ نے کیا مرثیہ پڑھا؟ وما ببکت والمدینہ تعشرون یحبون, مکہ اور مدینہ میں 20 لوگ ایسے نہیں تھے جو ہم سے محبت کرتے ہیں, یعنی ہمارے مخلص ہوں, جو ہمارے صحیح معنوں میں راوی حدیث بن سکے, جو راوی کربلا بن سکے, جو کربلا کے پیغام کو پہنچا سکے. دیکھیں ایک پیغام کو نقل کر دینا, آپ مثلا کسی چیز کو دوسروں تک یوں ہی کتاب کی شکل میں دے دینا, اور ایک مرتبہ اس کی روح کو بھی منتقل کرنا. آپ نے اکثر دیکھا جو چیز زیروکس کرتی ہے, جو چیز اگر کوئی کتاب معنویت سے بھری ہو, مثال کے طور پہ مفاتیح الجنان دعاؤں کا مجموعہ ہے, اہل بیت کے سرمائے کا مجموعہ ہے, لیکن وہ شخص جو صرف تابع ہے یا مثال کے طور پہ وہ صرف چھاپتا ہے, اس کی روح کو منتقل نہیں کرتا ہے. چھاپنے سے عزیزوں روح منتقل نہیں ہوتی, انقلاب نہیں آتا. امام سجاد علیہ السلام تو آپ حمید ابن مسلم بھی کربلا میں تھا کہ نہیں؟ یزید کا سپاہی تھا, اس کا کام کیا تھا؟ یہ تابع تھا, صرف کربلا کو دوسری نسل تک چھاپ کر پہنچا رہا تھا. امام سجاد چھاپنے والے نہیں چاہ رہے تھے, امام سجاد کو ایسے راوی چاہیے تھے کہ جن میں صرف روایت نہ ہو بلکہ روح کربلا بھی. جب تک روح کربلا نہیں ہوگی کہاں سے کہاں پیغام پہنچائے؟ تو امام سجاد ایسے درود پر محمد و آل محمد پر. امام سجاد علیہ السلام نے یہ مرثیہ پڑھا. اب ایسے حالات میں چند کام امام کو انجام دے, جو دراصل ایک کام تھا عزیزو, میں نے ابھی ابتدا میں آپ کی خدمت میں عرض کیا کہ ترویج دین ہی ترویج عزا ہے, ترویج عزا ہی ترویج تحریک امام حسین ہے, تحریک کربلا ہے, اور ابقاء دین سب ایک ہی کام کا نام ہے. یہ ہم نے اپنے مثال کے طور پر سماج میں ریچولز بانٹ دیے ہیں, جبکہ اہل بیت علیہ الصلوۃ والسلام کی تعلیمات میں ایک ہی چیز ہے, جو عزادار ہے وہی دیندار ہے, جو عزادار ہے وہی تحریک کربلا کا گویا مروج بھی. ہم نے اپنے حصے بانٹنے, مثال کے طور پہ یہ عزادار ہے
تو یہ موالی ہے، تو یہ یہ ہے، یہ یہ ہے. بہرحال یعنی اس کا مطلب کیا ہے، نومنوں بے بات و نکفروں بے بات. ہم مثال کے طور پہ دین میں سپر مارکیٹ میں آپ نے جیسے دیکھا، جب گئے آپ مثال کے طور پہ کسی بھی مارکیٹ میں پڑے، جو جو اپنے ضرورت کے مطابق ہم نے جس چیز کو چاہا وہاں سے اٹھا دیا. تو اہل بیت کی سیرت میں اختطاف نہیں کرنا ہے، یعنی اس کو چننا نہیں ہے بلکہ پورا اس کو تسلیم کرنا ہے. اہل بیت یعنی پورا عزاداری لینے کا مطلب سید سجاد سے پیغام حاصل کرنے کا مطلب، یعنی ایک ایسی عزاداری کا لینا جس میں دین بھی شامل ہو، جس میں ترویج کربلا بھی شامل ہو، جس میں ترویج عزا بھی شامل ہو، جس میں مصائب بھی ہوں، ذکر علی بھی، سب کچھ اس میں شامل، ساری چیز کا ایک مجموعہ ہو، پورا ایک پیکج ہے کہ جس میں ہم چاہے آپ اکثر زیارت پہ جاتے ہیں، آپ مثال کے طور پہ یا کہیں ٹور پہ جاتے ہیں، آپ اس سے اگر چاہیے کہ ہم کو آپ یہ چیز دے دیجیے تو کہے گا نہیں میرے پیکج میں یہ چیز شامل نہیں ہے. اگر سید سجاد سے ہمیں عزا کا پیکج پورا حاصل کرنا ہے تو اگر عزا کے پیکج میں دین بھی ہے، تحریک کربلا بھی ہے، ذکر مصائب بھی ہے، ذکر فضائل بھی ہے، عبادت بھی ہے، اخلاص بھی ہے، سب کچھ اس میں شامل ہے. یہ امام سجاد علیہ الصلوۃ والسلام کا. تو پہلی بات میں نے جو عرض کیا آپ کی خدمت میں کہ ائمہ کی ایک سیرت یہ بھی ہوتی ہے کہ اس زمانے کی مشکلات کے پیش نظر وہ تحریک ایجاد کرتے ہیں، ایسا نہیں کہ صرف آنے والے زمانے کو مد نظر رکھتے ہیں. ایک سید سجاد کی سیرت پہ گویا ستم تو ہم نہیں کہیں گے، لیکن سیرت کا تھوڑا سا غلط برداشت ہے اس سے کہ اس زمانے میں اور کوئی ذریعہ نہیں تھا اپنی بات پہنچانے کا. اکثر کہتے ہیں ہم نے بھی شاید کہا ہوگا مجلس میں، لیکن میں نے اس پہ غور کیا تو اصلاح ہو سکتی ہے اس بات پہ، مزید اس پہ آگے غور کیا جا سکتا ہے کہ امام سجاد علیہ السلام والسلام کے پاس کوئی ذریعہ نہیں تھا، حالات ایسے تھے، لوگ ڈرے ہوئے تھے، خوف زدہ تھے، لوگ آپس میں ایک دوسرے سے مل کر بیٹھ نہیں سکتے تھے، بات نہیں کر سکتے تھے، ان موضوعات پہ تبصرہ نہیں کرتے تھے، نہیں کر پا رہے تھے. تو ایسے حالات میں امام سجاد کو آپ کو موقع بھی نہیں، ممبر بھی نہیں مل رہا ہے، مسجد میں خطبہ بھی نہیں مل رہا ہے، تو ایسے حالات میں آپ نے ایک ایسی اسٹریٹجی اپنائی کہ جس کے ذریعے آپ اپنا پیغام دوسروں تک پہنچائیں. یہ ایک تصور ہے عزیزو، لیکن ہم اس سے دو قدم اور آگے چلیں. ذرا اس زمانے کے حالات کو اگر دیکھیں عزیزو، تو اس زمانے کے حالات کا ملاحظہ کر کے یہ سمجھ میں آتا ہے کہ نہیں، یہ صرف مجبوری کا نام نہیں تھا بلکہ اس زمانے کی ضرورت بھی تھی. عزیزو، کس وقت انسان کے اندر معنویت اور خدا سے لگاؤ اور روحانیت کا کم ہونا، یہ سب سے بڑی دلیل ہے اس کے انحراف کی. انسان جتنا زیادہ اللہ سے لگاؤ اس کا کم ہوگا، اتنا ہی زیادہ انحراف کے امکانات اس کے اندر زیادہ پائے جاتے ہیں. اس زمانے میں حتی اہل بیت کے چاہنے والوں کی خاص پہچان یہ تھی. کیا پہچان تھی عزیزوں؟ کہ جہاں وہ مثال کے طور پہ صلاۃ و واحد و خمسینہ رکعتن اور نیکیوں اور فضائل کو اپنی جگہ، علی کے عاشق، اہل بیت کے عاشق، اہل بیت کے محب، اہل بیت کے شیعہ، یہ ایک پہچان تھی. اس کے علاوہ ایک سب سے بڑی پہچان جو اور دوسری بھی، دو بنیادی پہچان تھی، ایک ہم سے مربوط ہے ابھی، دوسرا کسی دوسری جو ہے پہچان وہ کسی اور وقت کے، لیکن میں ذکر کر دوں گا. جناب مسلم جب کوفے آئے، بزرگ علماء نے بھی اس کو نقل کیا، ساتھ مسلم جناب مسلم جب کوفے آئے تو اب ان کا ویئر اباؤٹ کہاں ہے یہ نہیں معلوم تھا کسی، تو لیکن خاص اصحاب جو تھے، خاص کر ابن زیاد جب آیا کوفے، لیکن خاص اصحاب جو تھے امام حسین علیہ الصلوۃ والسلام کے، کوفے کے جو مخلصین تھے، ان کو خبر تھی، وہ جاتے تھے، ملتے تھے باقاعدہ. حتیٰ اس وقت تک جن لوگوں نے بیعت کی تھی، ایسا نہیں تھا بعد میں وہی، ہم نے کہا ضعف ایمان جو ہے وہ سبب بنا بعد میں وہ منحرف ہو گئے، ویلا جس وقت بیعت کرنے گئے تھے تو نفاق کے ساتھ نہیں کہتے تھے. یہ غور کرنے کا ایک موضوع ہے، جس وقت جناب مسلم سے انہوں نے بیعت کی تھی تو نفاق کے ساتھ نہیں کی تھی بیعت، عشق میں بیعت کی تھی، امام حسین کو خط بھی عشق میں لکھا تھا، لیکن چونکہ ایمان ضعیف تھا بعد میں قدم لڑکا گیا. ایسا نہیں تھا کہ ان میں جو ہے نفاق پایا جاتا تھا، ایسا نہیں تھا. یہ تاریخ کا غلط جائزہ ہوتا اگر کہ پہلے سے نفاق تھا انہوں نے غلط بلایا، نہیں، بلایا جس وقت محبت میں بلایا، بلایا جس وقت ایمان کے ساتھ بلایا، لیکن جس ایمان کے ساتھ بلایا اس ایمان پہ باقی نہیں رہتا، وہ ضعف تھا ان کے اندر، اس لیے ان میں انحراف آیا. خلاصہ ایک شاب کو جاسوس اس نے اپنے ابن زیاد نے کوفے میں بھیج دی کہ جاؤ تلاش کرو مسلم ابن عقیل کہاں. اب بہرحال اتنی آسانی سے معلوم نہیں، اہل بیت کے چاہنے والوں کی ایک پہچان، سب سے بنیادی پہچان یہ کہ وہ ڈپلومیٹ ہوتے ہیں، ان کے اسرار دوسروں کو نہیں پتا چل پاتے ہیں. یہ احادیث میں بھی آیا ہے کہ وہ اپنے اسرار کو عیاں نہیں کرتے ہیں، ان کی یہ اسی کو تو ڈپلومیسی کہتے ہیں آج کے زمانے میں، اور یہ ایمان کے بغیر ہو تو اس کو ہائپوتھیسس کہیں گے، نفاق کہیں گے.
تو اس زمانے میں اس قدر جو ہے اتنا تو تھا ان کے اندر مثلا ایمان کے, کسی کو خبر نہیں ہو پا رہی تھی کہاں ہے, لیکن ابن زیاد کو چاہیے. اب کہاں تلاش کیا جائے مسلم کو, اور کی جگہ سے مسلم, جناب مسلم کو تلاش کرنے کے لیے ابن زیاد نے ایک اپنا غلام اپوائنٹ کیا کہ جو مسجد میں آیا, جس بات کی طرف اشارہ کرنا وہ امپورٹنٹ ہے, وہ مسجد میں آیا. مسجد میں اس نے ایک شخص کو دیکھا, محاسن ہے چہرے پہ اور بہرحال معتبر شخصیت ہے, مسجد کے گوشے میں بیٹھ کر عبادت کر, واجب نماز سب نے پڑھی, انہوں نے بھی پڑھی, نوافل دوسروں نے بھی پڑھی, انہوں نے بھی پڑھی مثال کے طور پہ. لیکن اس کے بعد جب سب چلے گئے, اس کے بعد بھی یہ تعقیبات میں مشغول تھے, دعاؤں میں مشغول تھے. تو غلام نے جب غور کیا کہ سارے لوگوں میں یہ ذرا منفرد ہے, ہو نہ ہو یہ علوی بھی. قابل غور بات یہ ہے کہ اس زمانے کے لوگوں کو یہ احساس تھا کہ واجبات کے انجام دینے کے بعد جس کے اندر جتنا زیادہ دعاؤں سے لگا ہوگا وہ زیادہ علی سے نزدیک ہوگا. یعنی یہ پہچان تھی اس زمانے کی, دعاؤں سے لگاؤ علی سے قرب کی دلیل ہے, دعاؤں سے دوری علی سے دوری کی دلیل ہے. اس زاویے میں غور کیجئے کہ سید سجاد کی اسٹریٹجی, ایک پہچان تھی. اب وہ آئے جناب مسلم کا, جناب ہانی بن عروہ کے پاس کہ میں چاہنے والا ہوں, اہل بیت کا, علی کا, حسین کا چاہنے والا ہوں, مجھے مسلم کے ہاتھ بیعت کرنی ہے اور کچھ خمس کی رقومات بھی, شریعہ بھی ہمارے پاس. جناب ہانی بن عروہ نے اگنور کیا اس کو, نہیں اتنی جلدی جو ہے کوئی بھی آئے. خیر اب اس نے جو ہے اسٹریٹجی بدلی. شیطان دیکھیے کبھی بھی جو ہے مسجد میں شرابی کی شکل میں نہیں آئے گا, وہ ہمیشہ مسجد میں نمازی کی شکل میں آئے گا. سر پر اس نے مثال کے طور پہ جو بھی چوگا ہو اس وقت اس نے اپنایا. آگے آپ اپنے آپ کو وہی سیرت ہو بہو جو جناب ہانی بن عروہ کی تھی, یا اس زمانے میں جو اہل بیت کے چاہنے والوں کی پہچان تھی, وہ تسنن پریٹینڈ کیا کہ تاکہ جناب ہانی کو احساس ہو جائے, جناب ہانی بن عروہ کو, کہ یہ چاہنے والا ہے. کئی دن گزر گئے, جناب ہانی بن عروہ نے دیکھا کہ ہاں, اس نے پہلے ہی دن بتا دیا کہ میں مسافر ہوں, باہر سے آیا ہوں, تو اب سوال ہی نہیں رہتا کہ اس سے پہلے کہاں تھے. مسافر ہے تو بات ختم, میں یہ آ کے پہلی بار مسجد میں آؤں اور اپنی عبادات میں مشغول ہو جاؤں, کوئی مجھ سے آ کے پوچھے گا, کوئی بات کہوں مجھ سے, آپ اتنے بھی پہلے کہاں تھے جو آج آپ یہ بات کہہ رہے ہیں, اتنے دن پہلے میں یہاں نہیں تھا, مسافر تھا. تو یہ سوال تو پہلے ہی ختم ہو گیا کہ وہ کچھ جناب ہانی اس سے یہ پوچھے. خلاصہ کچھ دن گزر گئے, جب اس کے اندر جناب ہانی نے بدلاؤ دیکھا تب اس کو اپنے ساتھ لے کے گئے جناب مسلم کے پاس. اس سے ایک بات کا اور اندازہ ہو جاتا ہے عزیزو, ایک نتیجہ اور حاصل کیا جا سکتا ہے کہ امام حسین علیہ السلام کی بارگاہ میں جتنے لوگ بھی گئے ہیں ان کی کم از کم صفت یہ تھی کہ وہ خدا سے بھی ان کو لگاؤ تھا اور حسین سے بھی لگاؤ تھا. خدا سے حسین سے لگاؤ بعد میں آیا, پہلے خدا سے لگاؤ. خدا ان صبح خدا, یہ جو آپ سنا نا عاشور کے دن اس طرح ان کی عبادتوں اور دعاؤں کی آواز آ رہی تھی کہ جیسے شہد کی مکھیاں بھن بھنا رہی ہوں, یہ کیا تھا عزیزوں؟ یہ دراصل اس صفت کی عکاسی ہے کہ جو اس زمانے اہل بیت کے چاہنے والوں میں پائی جاتی تھی. اس سے اندازہ ہوتا ہے عزیزو سید سجاد نے کیوں دعا کو ہر بار اور وسیلہ بنایا. اس زمانے میں پہچان تھی اہل بیت کے چاہنے والوں کی, خمس دوسری پہچان تھی. خیر گیا, وہ پوری داستان آپ نے سنی ہے, اس طرح پہنچا اور پھر جناب ہانی بن عروہ شہید کر دیے گا, اس کی تکرار نہیں کرتی, یہ پہچان. اب سب سے بڑی, کیونکہ دعا جو ہے انسان کو خدا سے نزدیک, عبادت و فرائض اور نماز اور دینی واجبات کے انجام دینے کے بعد اتنا انعطاف اس انسان کے اندر نہیں آ پاتا, پوری طرح روح اس کی پوری طرح مولڈ نہیں ہوتی, پوری طرح جو ہے وہ پگھلتی نہیں ہے. روح کو مکمل طور پہ پگھلانے کے لیے دعاؤں کا لگاؤ ضروری ہے. کیوں؟ مثال کے طور پہ تاکید ہوئی, صبح دعائیں صبح پڑھو, مثال کے طور پہ شام شام کو یہ دعا پڑھو, مغرب کے وقت یہ دعا پڑھو, عند الظہر یہ دعا پڑھو, تم فلاں جگہ جاؤ تو یہ دعا پڑھو, بستر پہ سوتے وقت یہ دعا پڑھو, پھر مستراح جب رفع حاجت کے لیے جاؤ تو یہ دعا پڑھو, اٹھو تو یہ دعا پڑھو, پانی دیکھو تو یہ دعا پڑھو. یہ کیا ہے عزیزوں؟ اصل میں انسان کو اس بات کا عادی بنانا ہے اور اس کے نفس کو ملائم باقی رکھنا ہے, کیونکہ جس قدر وہ خدا سے نزدیک ہوگا اسی قدر اس کے اندر اپنے فرائض و واجبات کو انجام دینے کی قوت و طاقت ہوگی.
اب سنیے امام سجاد علیہ الصلوۃ والسلام نے جو دعاؤں کو وسیلہ قرار دیا، نہ یہ کہ مظلوم تھے سید سجاد کے پاس کوئی وسیلہ نہیں تھا، نہیں، یہ تو تھی حقیقت. اس کے ساتھ ساتھ اس زمانے کا سب سے بڑا فقدان یہ تھا کہ لوگ خدا سے لگاؤ لگانا بھول گئے. اگر خدا سے لگاؤ ہوتا تو اتنی کم سے کم روح زندہ رہتی عزیز، اور روح کی حیات اگر رہتی تو شاید کربلا جیسا واقعہ، اتنا عظیم واقعہ، اس دردناک واقعے کے وجود میں آنے کا سبب جو ہے فراہم نہ ہو. معنویت کا فقدان، امام سجاد علیہ السلام نے جو دعاؤں کا منشور دیا اس میں پیغام، آپ دیکھ لیجئے دعاؤں میں کتنا زیادہ امام نے اپنی مظلومی کا تذکرہ کیا ہے. واقعات کربلا دعاؤں میں بیان کیا امام سجاد، واقعات کربلا کتنا ہاں مثلا ظالم و مظلوم کا تذکرہ کیا امام سجاد، صحیفہ سجادیہ پوری اٹھا کے دیکھ لیجیے، جتنی بھی دعائیں ہیں ان تمام دعاؤں میں سید سجاد نے جو ہے اللہ کی طرف کیسے اس کا حمد، اس کی حمد کی جائے، کیسے اس کا شکر کیا جائے، کیسے اس کی بارگاہ میں مثال کے طور پہ مانگا جائے خدا سے، گناہوں کی توبہ کس طرح کی جائے، اخلاق فاسد ہو جائے تو مکارم اخلاق کیسے حاصل کیے جائے، اور بھی جتنی بھی دعائیں ہیں، جتنی بھی دعائیں صحیفہ سجاد کی آپ دیکھ لیں. تو سب سے بڑا فقدان جو اس زمانے کا تھا وہ یہ تھا عزیزوں کہ لوگوں کے اندر معنویت مر چکی تھی، ختم ہو گئی تھی. جن لوگوں میں معنویت باقی تھی، آپ یہ سوچئے رسول خدا نے تو حدیث بہت عام تھی بیان کی تھی کہ میرا بیٹا کربلا میں شہید ہوگا اور مثال کے طور پہ اس کو دفن کیا جائے گا، لیکن سوچنے کا مقام ہے نا، کیا صحابہ سب مر چکے تھے؟ کیوں صرف جناب جابر آئے، وہ بھی نابینا، کیوں صرف جناب جابر آئے زیارت کے لیے؟ ایک غور کا موضوع ہے کہ نہیں عزیزو، صرف جناب جابر کا زیارت کے لیے آنا ایک غور کا موضوع ہے کہ حدیثیں تو لوگوں نے سن رکھی تھی لیکن اس حدیثوں کی معنویت اور اس کا احساس مردہ ہو چکا تھا. کیوں؟ کیونکہ خدا سے دور ہو گئے. ایک درود پڑھ محمد و آل محمد پر، ایسا تو نہیں تھا کہ صرف جناب جابر نے سنی تھی امام حسین کی شہادت کی داستان، صرف جناب جابر نے، رسول خدا نے ممبروں سے عام جگہوں پہ بھی بیان کیا تھا رودان کربلا کو، صحابہ کو بیان کیا ہم نے، اور ایسا بھی کہتے کہ صحابہ نہیں تھے، شام میں تھے صحابہ، مدینے میں تھے صحابہ موجود، مکے میں موجود تھے، حجاز و یمن کے دوسرے علاقوں میں صحابہ موجود تھے، لیکن صرف جناب جابر کا آنا یہ اس زمانے کے حالات کی عکاسی کرتا ہے کہ کس قدر لوگوں کے ضمیر مردہ ہو چکے تھے. ایسے حالات میں سید سجاد نے دعاؤں کو جو اپنایا، ہاں دعاؤں کے ذریعے لوگوں تک ترویج ہے دین. اچھا صرف دعا نہیں پڑھتے تھے، دعا جب پڑھ لیتے تھے تو پھر دعا کے بعد جو ہے جن لوگوں کے درمیان یا مثال کے طور پہ جو شاگرد آپ کے ہوا کرتے تھے یا جو مجمع مختصر سا ہوتا تھا، دعاؤں کے بعد پھر ذکر امام حسین علیہ الصلوۃ والسلام کرتے تھے. ایک دوسری بات میں بیان کروں جلدی، اس کی تفصیل انشاءاللہ دوسری بات، کیونکہ تفصیل کا موضوع ہے سید سجاد کی سیرت. ایک سب سے بڑی سیرت جو ہے امام سجاد علیہ الصلوۃ والسلام کے بارے میں آپ نے سنا ہے کہ آپ نے بہرحال ماہ مبارک رمضان آتا تھا تو ہر ماہ مبارک رمضان کی آخری تاریخ کو شب عید کبھی 20 کبھی 30 کبھی 50 غلام کو آزاد کر دیا کرتے تھے. پورے مہینے جو ہے امام سجاد کے پاس ایک رجسٹر ہوا کرتا تھا، رجسٹر میں جتنی خامیاں اور غلطیاں ہوا کرتی تھی غلاموں کی ان سب کو لکھتے تھے، اور آخری دن شب عید جب آتی تھی تو ان سے کہتے تھے کہ مہینے بھر ہم نے تمہاری خطاؤں کو لکھا، تمہاری یہ خامی تھی یہ خامی تھی یہ خامی تھی یہ خامی تھی، اور ایسی خامیاں کہ اگر کسی غیر دوسرے شخص کے گھر پہ اگر یہ غلام ہوتے تو ان کا عتاب ہوتا، ان کو سزا ملتی. امام سجاد نے کہا کہ میں صرف اس لیے تم لوگوں کا مواخذہ نہیں کر رہا ہوں کیونکہ میں یہ چاہتا ہوں کہ جس طرح میں اپنے غلاموں کے ساتھ مواخذہ نہیں کر رہا ہوں، میں بھی خدا کا غلام ہوں، خدا میرا مواخذہ نہ کرے. یہ سید سجاد کی. پھر اس کے بعد ان غلاموں کو آزاد کر دیتے تھے، ٹھیک ہے، بہت مشہور بات ہے. امپورٹنٹ اس میں بات حصہ کون سا عزیزوں؟ امپورٹنٹ حصہ یہ، اہم حصہ یہ ہے کہ راویوں نے کہا ہے سید سجاد نے اپنی زندگی میں، بعض نے 50,000 کہا ہے، بعض نے 1,00,000، 100,000 غلام سلیو امام سجاد نے خریدے، خریدنے کے بعد ان کو راہ خدا میں آزاد کیا. اچھا غلام جو خریدتے تو اس زمانے میں رواج یہ تھا غلام خریدے جاتے تھے جو مضبوط ہوا کرتے تھے، جو محنتی ہوا کرتے تھے، ایکٹیو ہوا کرتے تھے، کہ جن سے کام لیا جا سکے. روایت کہتی ہے امام سجاد علیہ الصلوۃ والسلام 12 سال 13 سال 14 سال 15 سال کے نوخیز نوجوانوں کو خریدتے تھے. ان کو خریدنے کے بعد 1 سال ان کی تربیت کرتے تھے. 1 سال تربیت کرنے کے بعد شب عید
نیم شعبان، شفائے بدر یا دوسری مناسبتوں میں آزاد کر دیتے تھے. عزیزو یہ غلام جو آزاد ہوتے تھے یہ کیسے ہوتے تھے؟ ایک نمونہ سن لیجیے، میں جس ختم کر دوں گا کیسے ہوا کرتے تھے، میں ڈیٹیل. مدینے میں ایک دفعہ قحط آیا، بارش نہیں ہو رہی. آپ کو معلوم ہے نماز استسقاء لوگ پڑھتے ہیں، نماز استسقاء ہو پھر بھی بارش نہیں ہو. تو لوگوں نے دیکھا کہ بیچ سے ایک سیاہ فام غلام، حبشی غلام، وہ گیا ایک اونچائی کی طرف، گیا تلے کی طرف، گیا جیسے تلے زینبی آپ نے وہاں گیا. جانے کے بعد کچھ دیر کچھ راز و نیاز کیا، خدا سے گفتگو کی، گفتگو کر کے تھوڑی دیر میں بادل بنا اور بارش ہو گئی، اور لوگ اسے غور سے دیکھ رہے تھے، سارے لوگوں کی نگاہیں اس کی طرف تھیں. اور وہ غلام جب اترا وہاں سے، آ کے سیدھے امام سجاد علیہ السلام کے گھر گیا. امام کے، یہ سعید بن مسیب جو ہے امام کے ساتھ راویوں میں سے اور شاگردوں میں سے، انہوں نے نقل کیا. وہ ان کے پیچھے پیچھے اور کچھ لوگ بھی آئے امام کے گھر، کہا کہ فرزند رسول ہمیں یہ غلام آپ ہدیہ کر دیں، یہ غلام ہمیں آپ ہدیہ کر دیں. امام سجاد نے کہا کیوں، کیا بات ہے اس میں، کیوں اس کو تم مانو؟ کہا کہ ہم نے اس سے ایسی چیز دیکھی، ہم سب دعا کر رہے تھے، کسی کی دعا مستجاب نہیں ہوئی، لیکن ایک سیاہ فام غلام ہے یہ گیا، اس نے اللہ سے راز و نیاز کیا اور جو ہے اس کی دعا مستجاب ہوئی، بارش ہو گئی، ہمیں غلام ہی بات. امام نے کہا ٹھیک ہے، کوئی مسئلہ نہیں، امام سے کوئی مانگ رہا ہے، اب وہاں تھوڑی امام کہیں گے کہ نہیں. امام کا مقصد بھی یہی تھا کہ ایسے لوگ دوسروں کے گھروں میں جائیں تاکہ سید سجاد کا پیغام بھی پہنچ سکے، امام تو چاہے. لیکن اب سنیے کیسی ایک سال کی تربیت کا اثر دیکھیں، تو تفصیل کا موضوع ہے لیکن بہرحال وقت کا لحاظ کرتے ہوئے، امام سجاد علیہ السلام نے کہا دے دو. اب یہ غلام کیا کہتا ہے کہ خدایا، اللہ کو خطاب کر کے، خدایا یہ جو عمل ابھی میں نے انجام دیا ہے یہ میرے اور تیرے درمیان ایک راز تھا. یعنی کیا ایسی معنویت ایجاد کر دی سید سجاد نے ایک غلام کے اندر، ایک غلام کے اندر اتنی روحانیت ایجاد کر دی کہ مدینہ کے بڑے بڑے صحابہ و تابعین جو موجودین تھے، وہاں موجود تھے، ان کی دعاؤں سے بارش نہیں ہوئی، لیکن ایک سیاہ فام غلام کی جو اس گھر کا پروردہ تھا، اس نے دعا مانگی، اس کی دعا مستجاب ہوگی. غلام نے کہا کہ خدایا یہ میرے اور تیرے درمیان راز تھا اور جو آیا ہو گیا، میں یہ چاہتا ہوں خدایا کہ اگر میں زندہ رہوں تو سید سجاد کے گھر کا غلام بن کے رہوں، اگر یہاں اس گھر کی غلامی نہیں ملتی تو مجھے موت آئی. روایت کہتی کہ اسی وقت اس غلام کی قضاء وہ ختم ہو گیا. اب آپ محسوس کریں عزیزوں، یہ بھی غور کرنے کا موقع ہے کہ سید سجاد نے ایسے غلاموں کی تربیت صرف نہیں کی کہ جن کی زندگی ان کے اختیار میں تھی، بلکہ اپنی موت بھی خدا سے وہ طلب کر سکتے. محمد وآل محمد. یہ صحابی مروج بنے سید سجاد کے، یہ غلام مروج بنے سید سجاد کے. انشاءاللہ تفصیل سے عرض کروں گا. یہ غلام آپ کے، ایسے افراد کی آپ نے تربیت کی. اچھا کیا کہتے تھے سید سجاد غلاموں کو؟ یا بنیا. اللہ، ایسے ہی تھوڑی ہے کہ جناب ہند نے ایک بار کی ملاقات کے بعد کہرام مچا دیا یزید کے دربار میں. جناب ہند کون تھی؟ اس گھر کی کنیزی تو کی ہے، اہل بیت کا شیوا ایسا ہوتا تھا. ایسے غلام تربیت کرتے تھے کہ جو ان کی راہ میں مرنا پسند کرتے تھے لیکن ان کا در چھوڑ کے جانا پسند نہیں کرتے. اللہ عزیزوں، دو چار جملے مدینہ پہنچنے کے بعد کے مسائل کے انشاءاللہ مصاب ہوں گے، بارگاہ امام سجاد میں توسل کیجیے گا. اس سے پہلے میں ایک گزارش آپ سے کروں گا کہ ایک موضوع کی طرف ذرا سا میں بھی غور کرتا ہوں، آپ بھی غور کیجیے، جو مصائب کا دردناک پہلو ہے. امام سجاد 34 سال کی زندگی میں مستقل گریا کرتے رہے. اکثر سنا آپ نے ہمیشہ گریا کرتے تھے، اور ہم قرآن کی اکثر آیت پڑھتے تھے. وہ آیت پڑھتے تھے کہ جو جناب یعقوب پڑھ سکتے تھے، انما اشکو حزنی وبثی الی اللہ وانی اعلم ما لا تعلمون. جناب یعقوب جب مسلسل
جناب یوسف کو یاد کر کے رویا کرتے تھے تو لوگ کہتے تھے کہ بابا آپ دیوانے ہو گئے کیا؟ نبی خدا یعقوب آپ دیوانے ہو گئے، آپ اس قدر روئیے کہ آپ کی بینائی چلی گئی؟ تو جناب یعقوب اس عہد کو پڑھتے تھے کہ میرے دل میں جو حزن اور غم ہے نا، تم میں تاب نہیں ہے اس کو سمجھنے کی، میں اپنا غم اپنے خدا کی بارگاہ میں پیش کروں۔ وَإِنِّي أَعْلَمُ مِنَ اللَّهِ مَا لَا تَعْلَمُونَ، جو علم مجھے ہے نا غم کا وہ تمہیں علم نہیں ہے، میں نے اپنی آنکھوں سے اپنی پھوپھی کو بے رضا دیکھا۔ میں نے اپنی آنکھوں سے دیکھا ہے، اللہ ان آنکھوں پر رحمت نازل کرے، میں نے اپنی آنکھوں سے دیکھا ہے کہ میری 3 سال کی بہن کو میرے سامنے تماچے مارے ہوئے، ہے نا عزیز و بہرحال آپ کے گھر میں بھی بہنیں ہیں، آپ کے بہت سے چھوٹے بچے بھی ہیں، ان کی بھی بہنیں ہیں۔ آپ بتائیے کوئی بھائی یہ مل کر دیکھ سکتا ہے اپنی آنکھوں سے؟ کوئی دیکھ سکتا ہے؟ بتائیے۔ سیدہ صاحب میں نے اپنی آنکھوں سے دیکھا، لیکن عزیزوں میں قربان جاؤں سیدہ زینب کے سر پر۔ اللہ عزیزوں آپ نے یہ تو سنا ہے کہ جناب سید سجاد 34 سال تک شام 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 یاد کر کے روتے تھے۔ شام میں کیا تھا؟ شام میں یہی تو تھا کہ اپنی پھوپھیوں کو بے رضا دیکھا۔ آپ نے تاریخ میں یہ نہیں دیکھا کہ جناب زینب جو ہے وہ شام سید سجاد کے سامنے یا اپنے خاندان والے قبیلوں عورتوں کے سامنے اس طرح گریہ کر رہی ہیں۔ وجہ کبھی غور کی آپ نے؟ کیا جناب زینب کو غم نہیں تھا؟ نہیں عزیزوں، جب میں اس منظر کو بتانے کے لیے ایک منظر آپ کے حوالے کربلا کا کروں گا، پھر آپ کو اندازہ ہوگا جناب زینب نے کیوں نہیں اس قدر وہ جزا اور بکا جناب سید سجاد کے سامنے کی، اور وہ منتقل نہیں ہو پائی۔ آپ نے دیکھا جب 11 محرم کو یہ قافلہ چلا ہے تو سید سجاد نے بھی جنازہ دیکھا، ایسا جنازہ کہ جو تیروں سے چھلنی تھا، زخموں سے چھلنی تھا، جس کے تن میں لباس نہیں تھا، اور جناب زینب نے بھی دیکھا۔ دوسری بیویوں نے اپنے آپ کو جناب اپنے شہداء اپنے غرسا کے جسم پر گرانا شروع کیا، لیکن جناب زینب کو تاریخ یہ کہتی ہے، جناب زینب سید سجاد کی طرف رخ کر کے کہتی ہے بنیا یا بنیا ما لی اور آقا تجود بنفسک، اے بیٹا کیا تم بھی اب ہمیں چھوڑ کے چلے جاؤ، ہمیں تم بھی اکیلا چھوڑ دو؟ یعنی کیا مطلب ہے عزیزو؟ زینب کے دل میں غم تھا، لیکن اگر زینب جزا کرتی تو سید سجاد برداشت نہ کر سکتے۔ یہی وجہ عزیزو سید سجاد تو شام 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 یاد کر کے رو رہے تھے، لیکن زینب نے اپنا غم نہیں دکھایا۔ لیکن عجب نہیں، جب تنہائی میں جاتی ہوں گی تو اپنی ماں کو کہتی ہوں گی اما ہمارا پردہ چھٹ، خدا آپ کو کسی غم میں نہ ہو جائے عزیزو، آپ کے آنسو کا اجر ملے آپ کو عزیزو۔ اہل بیت انشاءاللہ اجر دے، شہزادی زینب اجر دے، ہمارے حق میں دعا کرے، ہمارے گناہ معاف ہو عزیزو۔ ایک جملہ سن لیجئے، میں نے مجلس ختم کر دی، ایک جملہ عزیزو۔ بہرحال مدینے پہنچنے کے بعد جب جناب زینب مدینے پہنچی اور قافلہ جب یہ مدینے پہنچا تو شہزادی ام البنین سے جب ملاقات ہوئی تو شہزادی ام البنین نے پوچھا کہ شہزادی زینب میرے بچوں کی کیا خبر؟ جناب زینب نے کہا کہ اماں آپ کے بچے شہید کر دیے گئے۔ تو ایک مرتبہ شہزادی ام البنین نے انا للہ و انا الیہ راجعون کہنے کے بعد فوراً بات بدلی، کہا شہزادی زینب میرے بیٹے حسین، میرے آقا حسین کو کیا ہوا؟ جب گفتگو ہو گئی جناب زینب نے مرثیہ پڑھا، اس کے بعد جناب زینب نے کہا اماں میں آپ کے لیے ایک تحفہ لے کر آئی ہوں۔ سفر سے انسان تحفہ لے کے جاتا ہے۔ کہا کیا ہے تحفہ؟ جناب عباس کے خون سے بھری ایک زرہ تھی۔ کہا اما یہ تحفہ لے، عباس اتنا وفادار تھا۔ ہو گیا عزیزو، اب جناب سیدہ کی قبر کا رخ کیا۔ عزیزو سن سکتے ہو تو سن لیجئے گا، دل پہ ہاتھ رکھیے، بعد میں محسوس کیجئے گا کہ زینب کس درد سے گزری ہے۔ جناب سیدہ کے قبر کی طرف رخ کیا، رخ کرنے کے بعد اے اماں میں آپ کے لیے بھی ایک تحفہ لے کر آئی ہوں، اے اماں میں آپ کے لیے بھی ایک تحفہ
تحفہ لے کر آئی ہوں. کیا تحفہ سنیے گا عزیزو, شہزادی زینب نے ایک کرتا نکالا. ارباب مقاتل علماء کہتے ہیں کہ جو کرتا تھا اس میں 100 سے زیادہ سوراخ. اللہ اکبر عزیزو, سنیے گا, سن لیجیے, روئیے گا خوب عزیز. خدا آپ کو کسی غم میں نہ بلائے سوائے غم امام حسین کے. اس کرتے میں 100 سے زیادہ سوراخ تھے. اے عزیزو سنیے گا, مقتل کیا لکھتا ہے, بعض ارباب مقاتل کیا کہتے ہیں کہ امام حسین جب شہید ہو گئے, زمین پہ آ گئے, اثر عاشور جنازہ بامان ہوا, اس سے ہڈیاں بوسیدہ ہوئی. اس کے بعد دشمنوں نے اپنا بغض نکالنے کے لیے نیزے ہاتھ میں لے کر جنازے پہ چبھونے شروع کر دیے. اللہ نے حسین, اب آپ محسوس کریے, 100 سے زیادہ کرتے میں سوراخ ہے. اس کا مطلب حسین کا جسم 100 سے زیادہ سوراخ تھے جسم میں. یہی وجہ ہے زینب نے کہا تھا, بھیا میں جسم کے کس حصے کا بوسا لوں, میں کس حصے کا گردن کا بوسا لیا. یا رسول اللہ, یا رسول ناصر و مددگار بنا. ربنا تقبل منا ان